नमाजें और कुरान है ये सब रूह ईमान, नूरे रमजान, नूरे रमजान, नूरे रमजान, नूरे रमजान। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। उम्मीद करती हूँ सभी खैरियत से होंगी। बस अल्लाह ताला आपको सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे, आपकी तरफ आने वाले हर शर को खैर में बदल दे, आमीन या रब्बल आलमीन। कल हमने सूरत काफ का जो है आगाज़ किया हुआ था। आज हम जो सूरत काफ का बकिया हिस्सा पारा नंबर 16 में पढ़ेंगे। यहाँ पे हज़रत ज़ुल्करनैन का किस्सा है। यसअलूनका अनिल ज़िलकरनैनी कुल सअतलु अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा। यहाँ से लेकर आयत नंबर 98 तक हज़रत ज़ुल्करनैन का किस्सा बयान किया जा रहा है। मुशकिरीन मक्का से जो 3 सवाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किए थे, उनमें से एक सवाल यह था कि उस शख्स के मुतालिक बताइए जिसने मगरिब से मशरिक तक का सफ़र किया हो। वो ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम थे, यानी वो ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम के बारे में बात करना चाह रहे थे। वो पैगम्बर थे या नहीं है। बहरहाल अल्लाह ताला ने हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम को जो इक़्तिदार और वसाइल अता कर रखे थे, उन्होंने 3 सफ़र किए। पहला सफ़र मगरिब तक, जहाँ सूरज एक दलदल नुमा यानी स्याह चश्मे में डूब रहा था। ये दुनिया का आखिरी कोना था। फिर उसके बाद समुंदर था, समुंदरी ही समुंदर था। दूसरा मशरिक तक किया, जहाँ से सूरज तुलू हो रहा था। तीसरा सफ़र जो था उनका गालिबन शुमाल का था। वहाँ के लोगों से उन्होंने मुलाकात की थी। उन्होंने जो है तो उन्होंने ये जो जूज मजूज की कत्ल गारत गिरी और खून खराबे की शिकायत की। तब वहाँ पे ये जूज मजूज की जो थी कौम थी वो आबाद थी। उनकी शिकायत की तो दरख्वास्त की कि इन पहाड़ों के दरमियान दीवार बनाइए और माल की पेशकश की। हज़रत ज़ुल्करनैन ने फरमाया तुम्हारे माल की ज़रूरत नहीं है, अलबत्ता अफरादी और जिस्मानी तौर पर मेरी मदद करें। आपने लोहे के तख्तों और पिघले हुए शीशे से मजबूत दीवार बनाई, जिससे वो लोग यजूज मजूज के फसाद से महफूज हो गए। अब यही हमारे सुन्नत में नबी में है कि वही यजूज मजूज जो है ये आएगा और क़यामत की हवलनाकियों के बारे में भी आगे ज़िक्र है। जो हम यजूज मजूज के बारे में अच्छा मैं बताती हूँ आपको। यजूज मजूज ये है कि जब ये आएगा तो ये इसी दीवार से जिसमें ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने इनको कैद किया था, इसको बंद किया था, ये यहीं से दोबारा जो है अपनी बेदारी की नींद से उठ के यहाँ से आएंगे। ये भी देखा जाए तो अल्लाह ताला की तरफ से एक आज़माइश आनी है, वरना अल्लाह के हुक्म से कौन कुछ भी कर सकता है। फिर आगे क़यामत की हौलनाकियाँ का जिक्र है यहाँ पे। जब सूर फूंका जाएगा तो उस वक्त जो है क़यामत में एक हौलनाक आवाज़ आएगी और हर कोई शख्स जो है नफ्सा नफ्सी कालम होगा, एक दूसरे से टक्कर मारता फिरा होगा। फिर अल्लाह ताला की सिफ़ात को बयान किया गया है कि अल्लाह ताला की जो सिफ़ात हैं और कुदरत और सिफ़ात और कमालात जो है गैर मुतनही यानी इन्फिनिटी हैं, वो कभी ना ख़त्म होने वाली है। अगर इनको लिखना शुरू किया जाए और समुद्र की खुश्की भी जो है कम पड़ जाएगी, लेकिन अल्लाह की कमाल और सिफ़ात ख़त्म नहीं हो सकती। बेशक अल्लाहु अकबर। फिर उसके बाद ख़ातमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशरियत की यहाँ पे गवाही है। अल्लाह ताला रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप ये बात लोगों को बता दें कि मैं बशर हूँ, यानी तुम्हारी तरह की इंसान हूँ, तुम भी बशर हो, बस फ़र्क ये है कि मुझ पर वही आती है और तुम पर वही नहीं आती। फिर अब यहाँ पे वो जिक्र है, हम जो है अब जो स्टार्टिंग में थोड़ा इसका पढ़ा, अब यहाँ पे इसका जो है वो जिक्र आ रहा है कि अल्लाह ताला से मुलाकात किस तरह से हुई। यहाँ पे अल्लाह ताला से मुलाकात का जिक्र है। खुदा की तरफ से ये वही है कि जो शख्स अल्लाह ताला से मिलने पर यकीन रखता है तो उसे चाहिए कि नेक अमाल करे, अल्लाह ताला की इबादत में किसी और को शरीक न ठहराए। फिर अमाल के कबूल होने की शराइत है। ये जो मुलाकात का जिक्र है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का जिक्र है। मूसा अलैहिस्सलाम से तो मुलाकात ही नहीं हुई थी। मूसा अलैहिस्सलाम तो नूर की एक झलक देखते सारी वो अभी पहाड़ों पर पड़ी थी, तो मूसा अलैहिस्सलाम जो थे वो बेहोश हो गए थे, गशी खा गए थे। तो अल्लाह ताला ने अपने महबूब मोहम्मद अरबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हम कलामी गुफ्तगू की थी। फिर अमाल के कबूल होने की शराइत बताई गई हैं। अगर अकीदा, सबसे पहले तो अकीदा ठीक होना ज़रूरी है। अगर हमारा अकायद बुनियादी ईमान जो है, हमारा अकीदा ईमान है, अगर उसकी पास ईमान की तंजीम जो है अगर वही मजबूत नहीं होगी तो फिर वो उसके अच्छे काम करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर उसका ईमान यानी खुदा पे यकीन ही पुख्ता नहीं होगा तो उसका कोई फ़ायदा नहीं। फिर नीयत ठीक होनी चाहिए। अगर आपकी नीयत दुरुस्त नहीं है तो चाहे कितना भी अच्छा काम करे वो कबूल नहीं होगा। अमल सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए। हमें जो भी काम करना चाहिए हमारा अमल जो है सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। फिर सूरत मरियम स्टार्ट हो रही है। सूरत मरियम अलैहिस्सलाम का किस्सा, इस सूरत में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान किया गया। इसी मुनासिबत से इसका नाम जो है सूरत मरियम रखा गया। और इसका मरकज़ी मज़मून इस पूरी सूरत में ना सब मोस्टली ज़्यादा किस्सा ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ है। फिर ईसाइयों की तरतीब है ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़। हज़रत मरियम के बतन से पैदा हुए, ना वो 3 में से तीसरे हैं, ना ही खुदा के बेटे हैं। मतलब उनके जो है जो बाप का जो है ज़िक्र है। सबसे पहले हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ आती है
इज़ नदा रब्बहु निदाअन खफ़िय्या, ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से बिल्कुल बुढ़ापे में आहिस्ता आहिस्ता दुआ मांगी, फ़हब ली मिन लदुनका वलिय्या, मुझे बेटा दे जो मेरा और आले यकूब अलैहिस्सलाम का वारिस बने। यहाँ वारिस से मुराद दुनिया का वारिस नहीं बल्कि उलूम नबूवत की विरासत है, जो कि तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की विरासत हुआ करती है। अंबिया किराम जो भी थोड़ा थोड़ा दुनियावी माल असबाब छोड़ के जाए वो सदका होता है, विरासत नहीं होती उनकी। याद रखिएगा, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि अंबिया किराम जो भी माल छोड़ के जाते थे, अपना दुनियावी माल व असबाब छोड़ के जाए वो सदका होता था, उनकी विरासत नहीं थी। कबूलियत दुआ का जिक्र है, यहाँ भी अल्लाह ताला ने दुआ कबूल फरमाई और ऐसी बेटी की खुशखबरी दी जिसका नाम याहया होगा। उससे पहले उसका नाम कोई और शख्स पैदा नहीं हुआ, इस नाम का पहले और कोई शख्स पैदा नहीं हुआ था। ज़करिया इस्लाम ने इस बात को महफूज रखते सवाल किया कि मेरे यहाँ बेटा कैसे होगा, मेरी बीवी तो बांझ है और मैं बुढ़ापे से सूख चुका हूँ। अल्लाह ताला ने बात समझाई कि हम बगैर असबाब के बेटा अता फरमाएंगे। फिर अल्लाह ताला ने ज़करिया इस्लाम की दरख्वास्त पर निशानी बताई कि तुम ठीक ठाक होने के बावजूद 3 रातों तक लोगों से बात नहीं कर सकोगे। फिर आगे जो है हज़रत याहया अलैहिस्सलाम के औसाफ बयान की गई कि वो दाना, पाकीज़ा, नरम दिल और मुत्तकी और वालिदैन की खिदमतगुज़ारों में होगा। फिर हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का यहाँ से किस्सा शुरू होता है। यहाँ से हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का किस्सा और ईसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ाना पैदाइश की तफसील बयान करके ईसाइयों की तजदीद की जा रही है कि ईसाई जो कहते थे कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ पे उनकी तरतीब की कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बेटे नहीं हैं। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की उम्र जब 13 साल या 15 साल थी, दोनों कॉल मिलते हैं, मतलब डिफरेंस आता है, कोई 13 साल है, कहीं पे 15 साल है। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम खूबसूरत मर्द की शक्ल में आए। फरिश्ता जब भी इंसान की शक्ल में आता है तो हमेशा खूबसूरत शक्ल में ही आता है। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने उनको देखा तो पर्दे का एहतमाम किया। उन्होंने बताया कि मैं जिब्राइल अमीन हूँ, अल्लाह ताला की तरफ से बच्चे की बशारत लेकर आया हूँ। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की गिरबान में फूंक मारी और उससे उनको हमल ठहर गया। अब यहाँ पे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के कुछ क्वेश्चंस थे जो उन्होंने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को देख के कहा, क्योंकि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम बशर यानी इंसान की शक्ल में आए थे। तो उन्होंने कहा कि मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह ताला से कि मुझे किसी भी शर से जो है महफूज रखे। तो फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बताया कि मैं जिब्राइल अमीन हूँ, अल्लाह ताला की तरफ से भेजा हुआ जो आपको बच्चे की बशारत देने आया हूँ। हज़रत मरियम ने कहा कि ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है, मुझे तो किसी बशर ने जो है हाथ नहीं लगाया। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह के लिए सब मुमकिन है। फिर उन्होंने मरियम अलैहिस्सलाम की गिरबान में फूंक मारी और उनको जो है प्रेगनेंसी यानी हमल ठहर गया उनका। वलादत के दिन जब करीब आए तो उनको बताया गया कि फ़लाँ जगह आप तशरीफ़ ले जाएँ। वो टीले की तरफ गई, वहाँ पर बगैर मौसम के अल्लाह ताला ने खजूर पे फल लगा दिया। अभी खजूर का मौसम नहीं था, अल्लाह ताला ने वो फल लगा दिया और पानी का चश्मा भी जारी फरमा दिया। बच्चे की विलादत के बाद आप वहीं पर खजूर खाती और चश्मा का पानी पीती। 40 दिन तक, ये जितने दिन भी थे, आप जो है वहीं ठहरी रही। आफ्टर पैदाइश के बाद जो डेज़ होते हैं 40 दिन तक, वो वहीं पे ठहरी रही। उसके बाद वापस अपने ख़ानदान में आई तो ख़ानदान वालों ने कहा ये बच्चा कहाँ से आ गया है, तुम्हारा तो निकाह ही नहीं हुआ। हज़रत मरियम को हुक्म था कि आप इस बच्चे से की तरफ इशारा करें। फिर ईसा अलैहिस्सलाम ने सफाई दी कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी बना के भेजा है, मुझे किताब दी गई है। इस तरह उन लोगों का सारा बहुतान ख़त्म हो गया। इसकी मुकम्मल तफसीर जो है आगे दरसुल कुरान की किताब में, तो वो हम इंशाअल्लाह इसको तफसीर पढ़े। अभी सिंपल हम जो है वो ये कर रहे हैं, दौरातुल कुरान में खुलासतुल कर रहे हैं इसको। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की अल्लाह की गोद में गुफ्तगू। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दूसरा मौज़ा, उन्होंने अपनी वालदा की गोद में ही अपनी माँ की जो गवाही दी और बताया, अल्लाह ताला की वहदानियत को बताया कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मुझे अल्लाह ताला की किताब अता फरमाई गई है, मुझे नबी बनाए गए हैं, मैं जहाँ भी हूँ का अल्लाह ताला बरकत अता फरमाएंगे। अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है कि नमाज का हुक्म दिया है, ज़ुकात का, जब तक मैं ज़िंदा रहूँगा मुझे अपनी माँ का फरमाबरदार बनाया है, मुझे सख्ती वाला नहीं बनाया। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तबलीग है, यहाँ से लेकर आगे कई आयात तक मुख्तलिफ अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की फ़ज़ाइल व कमालात और उनकी सिफ़ात को बयान किया गया, जिनमें से फ़हरिस्त इमामुल मुहद्दिदीन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बहुत ही उम्दा और बहुत ही हमदर्दी वाले अंदाज़ के साथ जो है दलाइल के साथ अपने वालिद को अल्लाह ताला की तौहीद की तरफ दावत दी। वालिद ने बजाय दावत कबूल करके उनको जो है उल्टा धमकी दी कि अगर तुम अपनी दावत से बाज ना आए तो तुम पर पत्थर बरसाऊंगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वालिद से कहा मैं अपने परवरदिगार से आपकी बख्शिश की दुआ करूँगा। ये उस वक्त की बात है जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मालूम नहीं था, जब मालूम हो गया तो उन्हें ईमान नसीब होना नहीं होना, तो आपने दुआ करना छोड़ दी। यानी कि तब की बात है जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पता नहीं था कि उनके वालिद को ईमान नसीब नहीं होगा, लेकिन वो अपने वालिद को दावत देते थे। जब उनको मालूम हुआ वही के ज़रिए अल्लाह ताला ने उनको बताया कि इब्राहीम तुम इनके लिए दुआ करना छोड़ दो, इनको ईमान नसीब नहीं होगा, तो फिर आपने दुआ करना छोड़ दी। फिर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का तज़किरा है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की बात खुसूसियत ये है कि मुफस्सिरीन हज़रात ने ज़िक्र किए जो इनके बारे में, वो हैं कि आप वो पहले शख्स हैं जिन्होंने कलम से लिखना शुरू किया था। आप वो पहले शख्स जिन्होंने
کپڑا سی کر لباس پہنا تھا، آپ ہی وہ پہلے لوگ ہیں جو جانوروں کے چمڑے کا لباس پہنتے تھے، آپ پہلے شخص ہیں جنہوں نے اسلحہ بنایا تھا، کفار سے جہاد کی، آپ ہی وہ پہلے شخص تھے جو حساب کتاب میں ماہر تھے۔ پھر اس کے بعد نالائق جانشین کی بیماریاں یہاں پہ ہیں۔ انبیاء علیہ السلام تو بڑے تھے لیکن ان کی اولاد بھی نیک تھی، لیکن ایک وقت آیا کہ ان کے بعد جو ہے نالائق قسم کے جانشین پیدا ہوئے نے، انہوں نے کیا کیا، سب کچھ برباد کر دیا، ہر کام جو ہے شہوات، مطلب بڑی غلط کاموں میں مبتلا ہو گئے، ٹھیک ہے، یہاں سے وہ ہر قسم کی نفاق کی بیماریوں میں وہ مبتلا ہو چکے تھے، ناجائز خواہشات کو پورا کرتے تھے۔ اللہ اکبر۔ پل صراط سے گزرنا، اب یہاں پہ پل صراط کا ذکر، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ ہر بندے نے جہنم کے اوپر سے گزرنا ہے، میدان محشر اور جنت کے درمیان جہنم ہے۔ ہاں فرق اتنا ہو گیا کہ صلح اور اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے جو ہیں جہنم کے اوپر سے ٹھنڈک محسوس کرتے ہوئے گزر جائیں گے اور جہنم کی گرمی انہیں محسوس نہیں ہوگی، اور جن گناہ گاروں کے دل میں ذرا برابر بھی ایمان ہوگا تو وہ اپنے گناہوں کی سزا بھگتنے کے لیے جہنم میں گریں گے، پھر سزا کے بعد جنت میں بھیج دیے جائیں گے۔ جن کے دل میں ذرا برابر بھی ایمان نہیں ہوگا وہ دوزخ میں گرنے کے بعد وہی پڑے رہیں گے۔ شاید نیک لوگوں کو جہنم کے اوپر سے گزرنے میں یہ حکمت ہے کہ دوزخ کی ہولناکیاں کے دیکھنے کے بعد جنت کی قدر و قیمت بڑھ جائے گی۔ پھر اہل ایمان کی محبوبیت ہے، جو آدمی ایمان لائے، عقیدہ اس کا بالکل ٹھیک ہو، سنت کے مطابق وہ عمل کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے تو محبت کی ہوائیں چلائیں گے نا۔ پھر حدیث پاک میں جب اللہ تعالیٰ کسی سے پیار کرتے ہیں تو جبرائیل علیہ السلام سے بتاتے ہیں کہ فلاں بندے سے مجھے بہت پیار ہے۔ جبرائیل علیہ السلام فرشتوں سے کہتے ہیں کہ اللہ کو اس بندے سے بہت پیار ہے، فرشتے آگے اعلان کرتے ہیں، وہ اعلان چلتے چلتے زمین والوں تک پہنچتا ہے، پھر اس نیک بندے سے زمین والے نیک لوگ جو ہیں پیار کرنے لگتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ بھی ہمیں ان نیک لوگوں میں شامل کریں، آمین۔ تو یہ حروف مقطعات ہیں، اس کے معنی سوائے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ اب اس کے سٹارٹنگ میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشقت کے بعد جو ہے آسانی، یعنی مشکلات کے بعد جو آسانی آئی تھی نا، تو وہ ذکر ہمیں اپنی سنت نبوی سے ہی سیکھنا چاہیے کہ کس طرح مشکلات کے بعد آسانی آتی ہے۔ یہاں پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں قرآن مجید کا نزول شروع ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات جو ہے تہجد میں قرآن مجید کی تلاوت اتنی فرماتے تھے کہ بعض اوقات مسلسل قیام کی وجہ سے آپ کی قدم مبارک جو ہے پر ورم آ جاتا تھا، یعنی سویلنگ ہو جاتی تھی، ورم کا ایشو ہو جاتا تھا۔ تو اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اتنی زیادہ مشقت اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے معمول تبدیل فرما لیا، رات کے کچھ حصے میں آرام فرماتے، پھر بیدار ہو کر تہجد کی نماز پڑھتے۔ یہ اس لیے سکھایا کہ کہیں امت جو ہے ساری رات کی عبادت اپنے آپ کو مشکلات میں نہ ڈالے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کتنی آسانیاں رکھی ہیں ہمارے لیے اور ہم پھر بھی نہیں اس پہ عمل پیرا ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ استوا علی العرش، یہاں پہ الرحمن علی العرش استوا، یعنی یہ آیت جو ہے مشابہات میں سے، یعنی اس کا معنی تو معلوم ہے لیکن مطلب اور مراد جو معلوم نہیں ہے۔ استوا علی العرش کی مکمل و مدل بحث جو ہے یہ ہے، مطلب اس کی ڈفرنٹ معنی آتی ہیں، یعنی اکارڈنگ ٹو دیٹ کہا جاتا ہے کہ یعنی عرش کی تعمیل کے بارے میں ہے۔ یہ اس کی تفصیل جو ہم انشاءاللہ بعد میں کریں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا ملنا، یہاں سے آیت نمبر 98 تک جو ہے موسیٰ علیہ السلام کا تفصیلی قصہ بیان کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کس طرح سے مدین تشریف لائے تو راستہ بھول گئے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر وہاں پہ ایک درخت جو تھا ان کو جلتا ہوا دیکھا تو آپ اپنے گھر والوں سے کہا کہ یہاں ٹھہرو، میں وہاں سے آگ لے کر آتا ہوں۔ جب آپ وہاں درخت کے قریب پہنچے تو عجیب منظر دیکھا کہ اس درخت کی کوئی شاخ یا پتا جلتا نہیں ہے بلکہ آگ نے درخت کے حسن اور خوبصورتی کو مزید بڑھا دیا۔ اسی دوران اس درخت سے موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آئی، اے موسیٰ میں تمہارا رب ہوں، اپنے جوتے اتار دو کیونکہ تم اس وقت طوا کی مقدس وادی میں ہو، میں نے تمہیں نبوت دینے کے لیے منتخب کر لیا ہے، اس لیے جو تم پر وحی بھیجی جا رہی ہے اسے غور سے سنو۔ میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس لیے میری عبادت کرو، مجھے یاد رکھنے کے لیے نماز قائم کرو۔ آگے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے مکالمہ فرمایا، پھر ان کو معجزات عطا کیے، ان کا جس کا ذکر ہمارے پاس جو ہے وہ ہمیں بڑا بخوبی علم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے عصا دیا تھا، جس کا جو کہ انہوں نے فرعونیوں کی قوم کے ساتھ جو مقابلہ کیا تھا، پھر وہ اپنی بغل سے ہاتھ نکالتے تھے تو بالکل وہ چمکتا ہوا نکلنے لگ جاتا تھا، پھر اس کے بعد تعاون اور بھی بیماریوں کا وہ علاج کیا کرتے تھے۔ پھر آپ کی دعاؤں اور ان کی قبولیت کا تذکرہ ہے، پھر موسیٰ علیہ السلام کی دعاؤں کا ذکر کیا گیا۔ یہاں پہ قال رب اشرح لی صدری، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ سے فرعون کی طرف سے جب دعوت جانے کا حکم دیا تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے 4 چیزیں مانگی، اے اللہ جو بات میں سمجھانا چاہتا ہوں میرے اوپر وہ کھول دے تاکہ مجھے سمجھانے میں دقت نہ ہو، اے اللہ مجھے اسباب عطا فرما دیجیے، اے اللہ مجھے فصیح زبان عطا فرمائیے، میری ایسی زبان عطا فرمائیے جس سے میں بات کروں تو لوگوں کو کھل کے بیان کر سکوں، لوگ سمجھ سکیں۔ یا اللہ میرے خاندان میں سے میرے بھائی ہارون کو میرا معاون یعنی میرا ساتھی بنا دیجیے، میرا مددگار بنا دیجیے، اس کے ذریعے میری کمر مضبوط فرما دیجیے اور اس کو میرے کام میں شامل فرما دیجیے۔ یہ ساری دعائیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے موسیٰ علیہ السلام کے حق میں قبول فرما لی تھیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بطور احسان اور تسلی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بچپن کا واقعہ ذکر فرمایا کہ اے موسیٰ، ہم نے موسیٰ کو حکم دیا کہ اسے صندوق میں رکھ کر دریا میں ڈال دیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن ساتھ ساتھ چلتی رہیں،
صندوق جو تھا فرعون کے محل کے پاس پہنچا، پھر دودھ پلانے والی معاملے کی صورت میں بھی موسیٰ علیہ السلام نے ان کی ماں کے پاس پہنچوا دیا۔ اگلی آیت میں حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کے فرعون کے پاس جانے کا ذکر ہے۔ یہاں سے اللہ تعالیٰ نے ضابطہ بیان فرمایا کہ مٹی سے تم کا پیدا فرمایا گیا۔ یہاں سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری، یعنی مٹی سے بیان تم کو پیدا فرمایا ہے، مٹی میں لٹائیں گے اور اسی مٹی سے اٹھائے جاؤ گے۔ بعض روایت میں یہ بات ثابت ہے کہ جو انسان بھی پیدا ہوتا ہے تو رحم مادر میں ایک تو باپ کا نطفہ ہوتا ہے، دوسرا جس مٹی میں اس انسان نے دفن ہونا ہوتا ہے اس مٹی کا کچھ حصہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ فرشتے کے ذریعے ماں کی رحم میں ڈال دیتے ہیں، تو جس مٹی میں اس نے دفن ہونا ہوتا ہے وہ مٹی اس میں شامل ہوتی ہے۔ اب اس کی نوعیت کیا ہوتی ہے وہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے ہیں، اس لیے کہتے ہیں کہ پہنچی وہی ہے وہی پہ خاک جہاں کا خمیر تھا، پہنچی وہی پہ خاک جہاں کا خمیر تھا۔ یہ بڑا اچھا ایک شعر ہے کہ انسان کی خاک وہیں پہ پہنچتی ہے جہاں پہ اس کا خمیر ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خلقت انا وابرکم وعمر من طینۃ واحد، کہ میں ابوبکر عمر ایک ہی مٹی سے بنے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نے اس لیے ایک ہی جگہ میں وہ دفن بھی آپ ایک ہی جگہ بھی ہوئے، قیامت کے دن انہیں جو ہے اٹھائیں گے بھی اسی جگہ سے، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جائیں۔ وَلَقَدْ أَرَيْنَاهُ آيَاتِنَا كُلَّ فَكَذَّبَ وَأَبَى، یہاں سے آیت نمبر 98 تک موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا جو ہے تفصیلی قصہ بیان کیا گیا ہے، یہ ہم جو ہے پڑھ چکے ہیں۔ پھر اس کے بعد خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا بیان کیا گیا، یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ موسیٰ علیہ السلام کے قصے کی تفصیلی بیان کے بعد کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ماضی میں جو بھی حالات گزرے ان میں سے کچھ واقعات ہم تمہیں سناتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے باوجود امی ہونے کے ذریعے جو ہے موسیٰ علیہ السلام کا اتنا تفصیلی قصہ بیان فرمانا دلیل ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رسول اور نبی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں پہ آخری نبی ہونے کی دلیل کو ثابت کیا جا رہا ہے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کی عصمت کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ پریویس آیات میں ہم نے آدم علیہ السلام کا قصہ بیان کیا ہے، انہوں نے کس طرح سے بھول کے اس درخت کا پھل کھا لیا تھا، پھر جس سے انہیں منع کیا گیا تھا۔ یہاں سے اللہ تعالیٰ نے دو لفظ عصا فغو فرمائی ہیں، جن میں سے بعض لوگوں کو غلطی لگی ہے کہ انہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کی عصمت کے خلاف بات کہہ دی ہے، جبکہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام چھوٹے اور بڑے گناہوں سے معصوم ہے، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اب جو یہاں پہ ان دونوں لفظوں کے معنی سمجھتے ہیں، عصا ایک معنی ہے یعنی وہ کام کرنا جس کا ارادہ نہ ہو۔ آدمی بعض اوقات جو ہے بلا ارادہ ہمیں ارادہ نہیں ہوتا، ہم نے کبھی بھی کام سوچا نہیں ہوتا، ہم وہ کام کر لیتے ہیں، پھر ہم بعد میں کہتے ہیں کہ یار ہم نے تو یہ کام سوچا ہی نہیں تھا، یہ کرنا وہ تھا، ہو کون سا کام لیا، کرنا کچھ ہوتا ہے ہو کچھ جاتا ہے، اور اس کو بھی معصیت ہی کہتے ہیں۔ یہاں یہی مراد ہے کہ حضرت علیہ السلام سے قصداً درخت سے نہیں کھایا تھا بلکہ بھول گئے تھے، وہ کھانا نہیں تھا، بس غلطی سے بھول کے کھا لیا تھا۔ اب فاغا واقع ایک معنی ہے کہ دنیاوی معاملات میں انسان کا مشقت میں پڑ جانا، راحت کا ختم ہو جانا، تکلیف میں آ جانا، یہاں یہی مراد ہے۔ مطلب یہ کہ جنت میں جو عیش تھی وہ ختم ہوگی، اب مشقت پیدا ہو گئی تھی۔ پھر 5 نمازوں کے اوقات کا ثبوت ہے، یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے 5 نمازوں کے اوقات کا ثبوت دیا ہے۔ قبل طلوع الشمس یعنی مراد نماز فجر ہے، پھر اس کے بعد قبل غروبیہا سے ظہر اور عصر کی نماز ہے، ومن اناء اللیل اس سے مراد مغرب اور عشاء ہے، واطراف نہاری سے فجر اور مغرب کی تاکید فرمائی گئی ہے۔ اب دنیا سے بے رغبتی کا اختیار ہے، اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے یہ بات سمجھائی ہے کہ جو مال ہم نے ان کو کفار کو دیا ہے آپ اس نگاہ پر نہ اٹھیں، یہ سب دنیا کا مال ہے، آزمائش کے لیے ہے، اللہ کا دیا ہوا رزق جو ہے بہتر ہے، باقی رہنے والا ہے۔ آپ سب بس آپ خود بھی نماز پڑھیں، گھر والوں کو بھی نماز کی ترکیب، ہم پارہ نمبر آج جو ہے 17 بھی ساتھ ہی کریں گے۔ اس میں سورۃ الانبیاء سٹارٹ ہو رہی ہے، اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے 70 انبیاء علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے، اس لیے اس سورت کا نام جو ہے انبیاء رکھا گیا۔ یہ سورت جو تھی مکی سورت تھی، اور مکی صورتوں میں زیادہ 3 بنیادی قائد ہے، توحید، رسالت اور آخرت کا ذکر۔ اب اس کے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے نبی یعنی بشر ہونے کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی یعنی بشر ہونے کا، اب جو یہودی جو کہتے تھے کہ آپ بشر نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بتایا کہ محمد عربی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہی ہیں، تم انسانوں میں سے انسان ہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ بشر ہی کو نبی منتخب کرتے ہیں، جیسے کہ آیت نمبر 7 میں ہے وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِيَ إِلَيْهِمْ، ہم نے جب بھی کسی کو نبی بنایا ہے تو مراد بشر ہی کو بنایا ہے۔ پھر اس کے بعد تقلید کا ثبوت ہے، اگر تمہیں معلوم نہیں ہوا ہے اہل علم سے پوچھ لو، اس سے پتہ چل جائے گا کہ آدمی 2 قسم کے ہیں، بعض وہ ہیں جن کے پاس علم ہے اور بعض وہ ہیں جن کے پاس علم نہیں ہے۔ جن کے پاس علم نہیں ہے وہ ان سے پوچھیں جن کے پاس علم ہے، اور پوچھنا تبھی ہوتا ہے جب عمل کرنا ہوتا ہے۔ یہاں پہ اگر آپ کو کوئی شبہ ہوتا ہے تو آپ اہل علم سے پوچھ لیا کریں۔ پھر اللہ تعالیٰ کی خود توحید پر جو ہے دلیل فرمائی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ رب العزت فرماتے ہیں کہ زمین و آسمان میں ایک خدا ہے، کئی خدا نہیں ہے۔ یہاں پر ہمارے پاس تو تعدد الہ کی نفی کی گئی ہے کہ اگر آسمان اور زمین میں سے ایک سے زائد خدا ہوتے تو آسمان اور زمین میں فساد برپا ہو جاتا، سب تباہ و برباد ہو جاتے، کوئی کسی کو سپورٹ کرتا، کوئی کسی کو سپورٹ کرتا، تو ایسا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ صرف واحد و یکتا ہی ہے۔
अब वादा मौत यहाँ पे ज़ाहिर पता है, वो कफ़ार जब पूछा करते थे कि मौत कब आएगी, तो इस आयत में अल्लाह ताला ने मौत के से डराया है कि किसी भी जानदार ने इस फ़ानी दुनिया में इसमें हमेशा नहीं रहना, बल्कि मुश्किरीन मक्का को भी डराया जा रहा है कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत के मुंतज़िर थे। वो कहते थे कि हम मोहम्मद अरबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत के मुंतज़िर हैं। उनकी मुराद ये थी कि जब इन पर मौत आएगी तो हम खुशी मनाएंगे। इस आयत में इन्हें डराया गया है कि मौत तो सब पर आनी है, उन मुश्किरीन पर भी आनी है, तो फिर खुशी किस बात की मनाना चाहते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम तुम्हें अच्छी और बुरी हालतों में मुब्तला करके आजमाती हैं, तुम हमारी तरफ ही लौट कर आना है। तो यहाँ पे फ़ायदा बताया गया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वक़ूए मौत का जिक्र जो है जिक्र ना कुरान में है ना हदीस में, बल्कि जो खुतबा हद सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है उनमें मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र मुबारक में ज़िंदा है, लिहाजा इस आयत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात फिल कब्र की नफ़ी नहीं होती, क्योंकि इस आयत में वक़ूए मौत की खबर दी गई है और वक़ूए मौत का जिक्र नहीं है। यानी आप ये कहना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जिंदा है हम मानते हैं, लेकिन उनकी शरीयत जो है हमारे पास साबित है, वो शरीयत जो हमारे पास जिंदा है, ठीक है। और मौत अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि सभी को आनी है। फिर अमाल का वज़न किया जाएगा क़यामत के दिन, जो इंसाफ का तराजू कायम किया गया जाएगा, जिसके ज़रिए लोगों के तमाम छोटे बड़े अच्छे बुरे अमाल तोले जाएंगे। क़यामत के दिन अल्लाह ताला कोई ऐसी सूरत बना देंगे जिससे अमाल की हकीकत वाज़ेह हो जाएगी। हम इन बातों पर ईमान बिल गैब रखते हैं, हमें इन बातों को इन पर यकीन रखना ईमान बिल गैब है। तो अब आप देख लें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला किस तरह जो है इंसाफ फरमाएंगे। आपने दिल छोटा नहीं करना, जो आपके साथ दुनिया में गलती मिस्टेक्स जो भी आपके साथ किसी ने बुरा किया है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला रोज़े महशर जो है उसका खूब बेहतरीन बदला ले लेंगे। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किस तरह कौम की बुत परस्ती, उनकी जो कौम बुत परस्त थी, उनको किस तरह से दीन की तबलीग की दावत की, अपने वालिद को किस तरह से उनको दावत दी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद जो है ख़ुद बुत बनाकर फ़रोख्त किया करते थे। किसी का नाम उज़्ज़ा और तो किसी का नाम लात रखते थे। वो बड़े बुतों को बुल्ला अमी यानी बुतों का सरदार कहा करते थे, वो बुल्ला अमी यानी बुतों का सरदार उसको कहते थे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया कि अगर मैं तुम्हारे सारे बुत जो है तोड़ दूँ, यानी वो बुत खाने में गया, उनके सारे बुत जो है कुल्हाड़े से तोड़ के ख़त्म कर दिए। अब जो बड़ा बुत था ना, उसके कंधे पर कुल्हाड़ा रख कर वापस तशरीफ़ ले आए। जब कौम मेले से वापस आई तो देखा कि बुत टूटे पड़े, तो उन्होंने कहा कि एक नौजवान से सुना था कि हमारे बुतों का तज़किरा खैर नहीं करता, तो उसका नाम इब्राहीम है। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से उन्होंने सवाल किया, उन्होंने पूछा कि इब्राहीम, हमारे बुतों के साथ ये मामला तुमने क्यों किया? फरमाया, नहीं, ये हरकत उसके बड़े सरदार ने की है, उन्हीं बुतों से पूछ लो अगर ये बोलते हैं। तो उन्होंने कहा कि इब्राहीम, आप जानते हैं कि ये तो बात भी नहीं कर सकते, तो उनसे हम किस तरह से पूछें? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बल फ़अलहु कबीरुहुम हाज़ा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने का ये फरमाना था कि ये हरकत उनके उस बड़े सरदार ने की है, बज़ाहिर दुरुस्त नहीं, क्योंकि बड़े बुत ने तो ये काम नहीं किया था, ये काम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खुद किया था। तो लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनको कहना चाह रहे थे कि ये देखो, मैंने तो नहीं ये काम किया, ये तो तुम्हारे बड़े बुतों का जो सरदार है, तुम्हारा बुतों का सरदार है, उसने ये काम किया, जाके मुझसे पूछो। वो कह रहे थे कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम, बुतों की तो ज़ुबान है ही नहीं, आप जानते हैं। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता, आप तुम पूछो अपने बुतों के सरदार से, जिसको तुम खुदा मानते हो, जिसकी तुम इबादत करते हो, जब उनसे पूछो वो तुम्हें बताए ना कि किसने ये सब काम किया है। अब यहाँ पे उनकी अगर अक्ल और शऊर काम करती ना, तो अक्ल समझ में आ जाती कि जो ये बुत जो है ये कुछ भी नहीं कर सकते, सब ताकत जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला की है। लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मकसद उनके अकीदे पर तंज करना था कि तुम लोग जो है दिन रात यही रट लगाते हो कि सब कुछ यही बुत करते हैं, यही खुदा है, बिगड़ी बनाते हैं, जिसको चाहे तबाह कर देते हैं, तो उसी ने मारा है, पूछ लो इसी बड़े से। अब वो लाजवाब हो लोगे कि बुतों का अजजान जो है ज़ाहिर हो गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मुराद भी यही थी कि अब वो उनको पता चल गया कि बुत तो कुछ भी नहीं कर सकती। फिर आगे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का इख्तिलाफ़ राय है। दोनों बाप बेटे अल्लाह ताला की नबी हैं। हज़रत दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम एक आदमी की बकरियां और दूसरे की खेत को खा गई। एक आदमी की जो बकरियां थी ना, दूसरे की खेत को खा गई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खेत की कीमत का अंदाज़ा लगाओ कि कितनी कीमत बनती है। मालूम हुआ कि बकरियों की बराबर कीमत बनती थी। आपने फरमाया इसकी बकरियां खेत वाले को दे दो, जबकि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया जबकि जिसकी बकरियां हैं वो उसी के खेत में काम करे, खेत वाला बकरियां लेकर चराए और बकरियों का दूध पिए। अब जिस वक्त बकरियों ने खेत खाया था, जब मतलब दोबारा इतना हो जाए कि बकरियों वाले को दे दे या खेत वाला अपना खेत संभाले। अब ये फैसला हुआ था कि हज़रत सुलेमान ने फरमाया था कि ऐसा करो, या तो बकरियां उसको दे दो जिसका खेत खराब हुआ है कि वो बकरियां रख लें, या तो फिर ऐसा करें कि वो जो खेत वाला है वो बकरियां लेकर चराए, बकरी का दूध पिए। जिस वक्त बकरियों ने खेत खाया था, जितना वो दोबारा उतना खेत नहीं हो जाता, फिर बकरियां वो वापस कर दे। यहाँ जो है नस्ल मौजूद नहीं थी, यानी इज्तिमाई फैसला नहीं हो रहा था, इख्तिलाफ राय हो रही थी, कुछ कोई कह रहा था, कोई कुछ कह रहा था। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इस मसले में निस्बत हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की बात की जो है समझ ज़्यादा थी। अब हज़रत सुलेमान की निस्बत जो है ना, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की जो थी ना,
ان کی سمجھ ذرا زیادہ تھی، وہ سمجھ بوجھ زیادہ رکھتے تھے۔ اب انہوں نے کیا فرمایا کہ اس سے معلوم ہوا کہ جب غیر منسوب مسائل میں دو انبیاء علیہ السلام کے درمیان اختلاف ہو سکتا ہے تو وہاں جو ہے ہو سکتے ہیں، وہاں استنبول کے جتنے بھی آدمی ہیں وہاں بھی اختلاف ہو سکتے ہیں۔ اب یہاں بھی اکثر آپس میں جب معلم قاری معلم عالم آپس میں بحث مباحثہ کرتے ہیں تو اختلاف ہو جاتا ہے۔ اگر دو انبیاء کے درمیان جو ہے معاملے میں اختلاف ہو سکتا ہے نا تو انسان کے درمیان بھی ہو سکتا ہے۔ اب یہاں پہ حضرت ایوب علیہ السلام کا قصہ ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش آئی، ان کا ساز و سامان، گھر بار، اولاد سب کچھ ختم ہو گیا تھا اور خود بیماری میں مبتلا ہوئے۔ آپ علیہ السلام کی اہلیہ نیک خاتون تھی، آپ کی خدمت کرتی رہیں۔ پھر ایک وقت ایسا آیا کہ آزمائش ختم ہوگی، اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ انہیں دوبارہ عطا فرما دی۔ یہ صبر کرنے کا نتیجہ تھا جو حضرت ایوب علیہ السلام کو ملا۔ پھر یونس علیہ السلام کا قصہ ہے۔ یونس علیہ السلام کی قوم جو تھی شرک کیا کرتی تھی، آپ انہیں بہت سمجھایا لیکن وہ زمانے نہ مانے، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا اگر تم باز نہیں آؤ گے تو 3 دن بعد تم پر عذاب آئے گا۔ جب 3 دن گزر گئے، آخری رات آئی تو یونس علیہ السلام بستی سے باہر چلے گئے اور قوم پر عذاب آ رہا ہے۔ قوم پیچھے سے گڑ گڑاتی معافیاں مانگی، پھر آخر اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور عذاب کو ختم، یعنی حضرت یونس علیہ السلام کی قوم وہ واحد قوم تھی جس نے عذاب کو دیکھتے سار جو ہے معافیاں مانگنا اور گڑ گڑانا شروع کر دیا تھا۔ پھر حضرت یونس علیہ السلام کی حکم پر جو تھی اشتہا پہ بنا پر بستی سے چلے جانا اللہ تعالیٰ کو پسند آیا کہ آپ پر عطاب ہوا، آپ کشتی میں سوار ہوئے، پھر مچھلی نے نگل لیا، چند دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہے، پھر یہ دعا مانگتے رہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، پھر دعا قبول ہوئی، اللہ تعالیٰ کے حکم سے مچھلی نے آپ کو باہر کنارے پر رکھ دیا۔ اس طرح کے واقعات انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت کی بالکل خلاف نہیں ہے، بلکہ انبیاء علیہ السلام کے جو ہے معصوم ہوتے ہیں وہ بات کر رہی ہیں۔ اب دیکھو اللہ تعالیٰ کو یہ بات بھی پسند ہے کہ تم اپنی قوم کو پیچھے، اب وہ سرکش قوم تھی، عذاب تو ان پہ آنا تھا۔ اب حضرت یونس علیہ السلام نے کیا کیا کہ وہ کہتے کہ میں چلا گیا کہ اب ان کے اوپر تو عذاب آنا ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بھی یہ بات پسند نہیں ہے کہ تمہاری قوم پیچھے گڑ گڑا رہی تھی، معافیاں مانگ رہی تھی اور تم چپکا چلے گئے۔ پھر وہاں پہ جو ان کو مچھلی نے نگل لیا تھا اور مچھلی کے پیٹ میں پھر اس طرح گئے تھے وہ۔ اب یہاں پہ غلط فہمی کا ازالہ کیا جا رہا ہے اس آیت میں مشکرین اور جن کی وہ عبادت کرتے تھے، یعنی تمام معبودان باطل جو سارے کے سارے بت ہیں وہ جہنم کا ایندھن ہے۔ اس کا جواب اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں دیا ہے۔ اس کی جو نیکسٹ آیت ہے ان الذین سبقت لہم من الحسنی اولئک عنہم عنہا مبعدون، اس کا جواب موجود ہے کہ جن کے بارے میں یہ اچھا انجام مقدر یعنی مقرر ہو چکا ہے وہ حضرت عزیز اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، اس جہنم سے دور رکھے جائیں گے۔ یعنی وہ جن کو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس طرح سے یا حضرت عزیز علیہ السلام جو ہے وہ غلط تھے، لیکن اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ اس طرح سے نہیں ہے بلکہ وہ جو ہے جہنم سے ان کو دور رکھا جائے گا۔ پھر رحمۃ للعالمین حضرت محمد عربی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی جا رہی ہے کہ آپ کا تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا۔ اب سورۃ الحج کا نام حج اس لیے ہے کہ اس میں جو ہے سارے جو ہے حج کے اعمال اور بنیادی ارکان بیان کیے گئے ہیں۔ قیامت کی ہولناکی کے بارے میں بیان کیا گیا کہ قیامت کس طرح سے ہوگی، لوگ کس طرح نشے میں ہوں گے، حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے بلکہ اللہ تعالیٰ کا عذاب اتنا سخت ہوگا کہ اس لیے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرتا رہنا چاہیے۔ اللہ اکبر۔ پھر بعد موت کی زندگی کس طرح کی ہوگی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے بطور دلیل انسان کی تخلیق کو بیان فرمایا۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایک دفعہ اگر بنایا ہے پھر اللہ تعالیٰ تم کو دوبارہ اسی مٹی سے جو ہے تمہیں پیدا فرمائیں گے، اور اسی طرح سے مٹی سے پھر غذائیں نکلتی ہیں، انسان وہ غذائیں کھاتا ہے، ان غذاؤں سے پھر نطفہ بنتا ہے، وہ باپ کی پیٹ سے ہو کر ماں کے رحم میں جاتا ہے، پھر اس کے بعد پھر خون بنتا ہے اور خون بنتا ہے اور جم کر ایک لوتھڑے کی شکل اختیار کر دیتا ہے، پھر بوٹی بنتی ہے، پھر ان میں ہڈیاں آتی ہیں، تو ان مراحل سے گزر کر بچہ جو ہے ماں کے پیٹ سے باہر آتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی ابتدائی تخلیق کو کی تو دوبارہ اسے کتنی مشکل تخلیق ہے یہ، اگر انسان اپنے مائنڈ میں سوچے نا کہ کتنی مشکل تخلیق ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کن فیکن کیا کہ اس کو تخلیق فرما دیا۔ پھر دنیاوی فائدے کے لیے ایمان کو قبول کرنا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو بعض لوگوں نے آپ کو اسلام قبول کرنے کے لیے جو ہے نا دنیاوی فوائد جو تھے وہ مل سکے مگر ان کی مراد پوری نہ ہوئی تو انہوں نے دین اسلام سے جو پیٹ پھیر کر کفر اختیار کر لیا۔ دنیاوی فائدے کے لیے ہم نے ایمان کو قبول نہیں کرنا کہ یہ لوگ اس کا دین قبول کر لو اس سے ہمیں بینیفٹس ہوں گے، یہ قبول کر لو اس سے ہمیں بینیفٹس ہوں گے، اس طرح نہیں کرنا۔ پھر حاص دین کے غیظ و غضب میں چلنا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو شخص یہ سمجھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اپنے نبی کی مدد نہیں کرے گا تو اسے چاہیے کہ وہ ایک رسی لے آسمان پر چڑھ جائے اور وہاں جا کر آنے والی وحی اور رابطے کا کاٹ ڈالے تاکہ نبوت کو ملنے والی اللہ کی مدد آنا ختم ہو جائے۔ اگر یہ شخص ایسا نہیں کر سکتا تو پھر اپنے گلے میں رسی ڈال لے اور خودکشی کر کے مر جائے، لیکن خدا کی مدد ختم نہیں ہوگی۔ باللہ جو لوگ حسد کرتے تھے، کہتے تھے کہ نبی کو وہی نہیں آتی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا تھا کہ ایسے کریے آسمان پہ کوئی ایسا رستہ بنائے کہ وہاں جا کے وہی کے رستے کو کاٹ ڈالے۔ ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا تھا، وہ کر ہی نہیں سکتے تھے۔ پھر کعبۃ اللہ کی تعمیر ہے، یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ کی پہلی تعمیر جو حضرت آدم علیہ السلام نے فرمائی تھی
وہ ختم ہو گئی تھی۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ جگہ بتا دی جہاں احاطہ کعبہ تھا، اس کی دوبارہ تعمیر فرمائی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی مدد سے بیت اللہ کی تعمیر فرمائی۔ پھر حکم ہوا لوگوں میں حج کے اعلان کر دو، وہ تمہارے پاس پیدل آئے، دور کے راستوں سے، دور دور کے راستوں سے ان پر سواریاں سوار ہو کر آئیں، لمبے سفر کی وجہ سے دبلی پتلی ہو گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مقام ابراہیم پر پتھر پر کھڑے ہو کر آواز لگی، خانہ کعبہ بن گیا ہے، حج کرنے کے لیے آ جاؤ۔ حج کے فعال اور طریقے بیان کیے گئے۔ پھر ایام قربانی کا ذکر کیا۔ قربانی یعنی جانور ذبح کرنے کے دن مخصوص تھے، 10، 11 اور 12 ذی الحج۔ چنانچہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایام معلومات یعنی معلوم ہوا، دونوں سے مراد یوم نحر یعنی 10 ذی الحج اور اس کے بعد وہ دن یعنی 11واں اور 12واں ذی الحج ہے، یعنی یوم نحر یعنی 10 ذی الحج تھا اور اس کے بعد جو ہے وہ دن ہے یعنی 11 اور 12 ذی الحج۔ یوں قربانی کے کل دن 3 بنتے ہیں۔ پھر اس کے بعد قربانی کا مقصد بیان کیا گیا۔ یہاں اللہ تعالیٰ کے یہاں قربانی کا گوشت جو ہے خون نہیں پہنچتا، بلکہ اللہ تعالیٰ کے یہاں تمہارا تقویٰ اور اخلاص پہنچتا ہے۔ ہم جو قربانی کرتے ہیں اس کا مقصد جو ہے جانور کو ذبح کرنا ہے، جانور کا گوشت مقصود نہیں ہے۔ قربانی کرنے والا سارا گوشت جو ہے خود کھا رہے ہیں یا سارا تقسیم کر دیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہاں البتہ خود کھانے کی صورت میں تقسیم کرنے کا ثواب جو وہ زیادہ ہے۔ قربانی کا مقصد جو ہے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی ہے۔ قربانی کے جانور کے پیسے جو ہے غربا میں تقسیم کرنے سے یہ مقصد حاصل نہیں ہوتا۔ اگر ہم کہیں کہ ہم قربانی نہیں کریں گے، ہم اس کے جو پیسے ہیں غریب لوگوں میں تقسیم کر دیتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ لہٰذا ان سے لوگوں کی تردید دی جاتی ہے، یہ کہتے ہیں کہ جانور ذبح کرنے کی بجائے ہم جانور کے پیسے جو ہے غریبوں میں تقسیم کر دیتے ہیں تاکہ ان کا زیادہ فائدہ ہو۔ اس سے ان کی ضرورت پوری نہیں ہوگی، بلکہ یہ جو ہے خدائی نظام اور احکام شریعت میں سیدھی سیدھی مخالفت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسی گمراہیوں سے حفاظت فرمائے۔ پہلی مرتبہ یہاں پہ جہاد کی اجازت دی گئی ہے۔ اب یہاں پہ پہلی مرتبہ جہاد کی اجازت دی گئی۔ اس سے پہلے آیات میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی آنے کے بعد جو ہے جہاد و قتال کے بارے میں نازل ہوئی تھی، مکہ مکرمہ میں مشرکین مکہ نے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم پر حد سے زیادہ ظلم کیا تھا، تو صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کو حکم ہوا تھا کہ اپنے ہاتھ روک کر رکھیں۔ اس آیت کے نزول کے بعد جو ہے پہلی بار جو ہے جنگ کفر جو تھی اسلام کے درمیان ہوئی تھی، وہ جنگ بدر ہوئی تھی۔ یعنی اس کے بعد پہلے صحابہ اکرام کو روکا گیا تھا لیکن ان پہ بہت ظلم ہو رہا تھا، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انہیں حکم دیا تھا کہ جو ہے اپنے ہاتھوں کو بھی روک کے رکھے۔ پھر اس آیت کے نزول کے بعد جو انہوں نے پہلی جنگ لڑی تھی وہ جو کہ جنگ بدر ہے، اس میں مسلمانوں کی تعداد 313 تھی اور کفار کی تعداد 1000 تھی۔ مسلمان صرف 313 کی تعداد میں تھے اور کفار 1000 کی تعداد میں تھے، لیکن فتح مسلمانوں کو نصیب ہوئی تھی۔ پھر اسلامی ریاست کے اغراض جو ہے یہاں پہ مقاصد بیان کیے گئے، یعنی رولز بتائیں گئی ہیں کہ جہاد و قتال کی اجازت کب اور کس طرح کی ہے۔ اس کے نتیجے میں فتح ہوگی، اللہ تعالیٰ نے انہیں اقتدار بخشیں گے۔ اب یہاں سے نظام حکومت کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے دیکھیں کہ حکومت کی نظام ہماری گورنمنٹ کو کس طرح سے چلانا ہے، اس کا نظام بھی سب کچھ بتا دیے کہ نماز کی پابندی کروانی ہے، نماز اور نظام زکوٰۃ قائم کرنا ہے، نیکی کے کاموں کا حکم دینا ہے اور گناہوں سے روکنا ہے۔ یہاں پہ تو اللہ اکبر جلسوں میں جبکہ خواتین کو اس طرح سے یوں نکلنا منع کیا ہے، لیکن اب کیا کہیں میں یہ پولیٹکس کی طرف نہیں جاتی، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں سے جو ہے وہ اجتناب عطا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ان چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کبھی پولیٹکس کو لے کے بحث مباحثہ نہ کیا کرو، اللہ پاک سب پہ رحم فرمائے۔ اب تسلی خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر یہاں پہ تسلی دی جا رہی ہے کہ منکرین جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جب دعوت پر جو شک و شبہات پیش کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں دیتے تھے صحابہ سابقہ انبیاء، اللہ تعالیٰ ان کو فرما رہے ہیں کہ فکر مت کرو، محمد عربی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو سابقہ انبیاء گزر چکے ہیں ان کے ساتھ بھی اسی طرح ہوا ہے، تو فکر نہ کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں، یہ لوگ جو مرضی کر لیں، یہ ایمان نہیں لائیں گے، تم ان کو ان کی راہ پہ چھوڑ دو۔ یہاں پہ محمود ان باطل کی بے بسی کی مثال دی گئی ہے۔ یہاں پہ محمود ان باطل کی بے بسی اور ان کے باطل ہونے کی ایک مثال کے ساتھ سمجھایا جا رہا ہے کہ مشکرین جن جھوٹے اور پتھر کے بنائے ہوئے بتوں کو پوجا کرتے تھے، اگر یہ سارے معبود مل کر بھی ایک مکھی کو پیدا کرنا چاہیں تو انہیں نہیں کر سکتے۔ مکھی تو پیدا دور کی بات ہے، اگر ان سے مکھی کوئی چیز اچک کر بھاگ جائے نا، چھین کر بھاگ جائے، تو سارے مل کر وہ چیز واپس نہیں لا سکتے۔ یہ تب کہا جا رہا تھا جب مشکرین مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ کتاب جو قرآن مجید ہے تم اپنی طرح سے گھڑ لائے ہو، تو اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا تھا کوئی ایک صورت بنا لو۔ پھر اس کے بعد جب وہ صورت نہیں بنا سکے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم ایسا کرو، تم سارے معبود مل کر ایک مکھی پیدا کرنی چاہیے، تم وہ ہی پیدا کر دو۔ لیکن مکھی تو پیدا کرنا دور کی بات ہے، وہ مکھی اگر انسان سے کوئی چیز چھین کے بھاگ جائے نا تو ہم وہ بھی نہیں واپس لا سکتے۔ پھر دین میں حرج نہیں، وما جعل
जअल अलैकुम फिद्दीन मिन हर्ज, अल्लाह ताला ने दीन इस्लाम में हर्ज नहीं रखा। यानी दीन इस्लाम में जितनी आसानी, मैं कहती हूँ दीन इस्लाम में है ना, उतनी आसानी किसी दीन में है। लेकिन आसानी का मतलब हरगिज़ ये नहीं कि जहाँ थोड़ी सी सख्ती आए वहाँ शरीयत का हुक्म ही बदल दिया जाए। जहाँ पे सख्ती, अब प्रीवियस किताबों में यही था, तौरात, इंजील, ज़बूर में क्या करते थे, जहाँ थोड़ी सख्ती आती थी ना वो असूल बदल देते थे। लेकिन दीन में हर्ज ना होने का मतलब ये कि अल्लाह ताला ऐसा हुक्म अपने बंदे को नहीं देते जिस पर अमल करना जो है बंदे की बस में ना हो। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान को ऐसा कोई हुक्म दिया ही नहीं जो जिसमें वो अमल ना कर सके। मुशक्क़त पर ही तो अजर मिलता है। अगर हम मेहनत करेंगे, अगर हम सपोज़ म्यूज़िक नहीं देखना सुनना छोड़ नहीं पा रहे हैं, हमसे म्यूज़िक की जो है नहीं छूट रही, जो है हम कह रहे हैं कि इसकी आदत हमसे नहीं छूट रही, तो कोशिश करेंगे ना, अल्लाह ताला सुब्हानहू हमारी कोशिश का अजर ज़्यादा देंगे। फिर उम्मत मुहम्मदिया की फजीलत बयान की गई है यहाँ पे। जब क़यामत के दिन जो है साबका अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी उम्मतों पर गवाही देंगे तो हम उन्हें अहकामात पहुँचा दिए थे तो वो उम्मतें इनकार कर देंगी। उस वक्त उम्मत मुहम्मदिया ये गवाही देगी कि उन अंबिया अलैहिस्सलाम ने अहकाम पहुँचा दिए थे। इस तरह उम्मत मुहम्मदिया की फजीलत ज़ाहिर होगी। यानी अब जब गवाही साबका अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी उम्मतों पर गवाही देंगी कि हमने इन्हें अहकामात पहुँचा दिए थे, वो उम्मतें इनकार कर देंगी। वो उम्मतें आगे से कहेंगी कि नहीं, हमें कोई अहकामात नहीं पहुँचाएंगे। लेकिन उम्मत मुहम्मदिया वो वाहिद उम्मत होगी जो गवाही देगी कि इन अंबिया अलैहिस्सलाम ने हमें अहकाम पहुँचा दिए थे। सुब्हानअल्लाह व अकबर, कितनी वैल्यू उम्मत मुहम्मदिया की। इस तरह उम्मत मुहम्मदिया की फजीलत ज़ाहिर होगी। अब इस फजीलत का तकाज़ा ये है कि हम नमाज कायम करें, ज़कात अदा करें, हर हाल में अल्लाह ताला के दीन को मजबूती से पकड़ें और अल्लाह ताला पर मुकम्मल भरोसा रखें। और अल्लाह ताला ने जो हमें सिखाया है हम उस पर अमल पैरा हों। बनस्बत ये है कि हम झगड़ों, लड़ाई में, बहस मुबाहिसा में सब कुछ ख़त्म कर दें, बल्कि अल्लाह ताला की कुरान को समझने और अल्लाह ताला उस पर अमल करने की हमें तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दाअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल